اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بھائیو، بہنوں اور میرے عزیز دوستو، میں گلزار مزمل اپنے چینل رہنمائی روحانیات کی طرف سے آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ دوستو، کچھ دوستوں نے مجھے تسخیر معقلات کے عمل کے متعلق کہا، تو میں انہی کے نام کرتا ہوں آج کی ویڈیو۔ دوستو، آج کے عنوان کا نام ہے تسخیر معقلات۔ یوں تو دوستو، تسخیر معقلات ہر شخص نے کیے ہوں گے، کہے ہوں گے، عمل پیش کیے ہوں گے، مگر ایسے عمل جو دنیا کے لیے آسان، ہر شخص کے لیے، ہر عمر کے لیے آسان ہو جائے، ایسے بہت کم دیکھے ہیں۔ آج کا میرا عمل بھی ایسا ہی ہے کہ یہ آسانی سے معقل تسخیر ہو جاتا ہے۔ یوں تو تسخیر معقلات دو طرح کے ہوتے ہیں، ایک ظاہری اور ایک باطنی۔ ظاہری کے اندر سخت محنت اور باطنی کے اندر آسانی سے تسخیر ہو جاتی ہے، یعنی کہ ایسے معقلات جو دکھائی نہ دیں مگر کام ہوتے رہیں، مقصد حاصل ہوتا رہے، اسے ہم کہتے ہیں باطنی، اور وہ آسانی سے ہو جاتے ہیں۔ ظاہری جو ہیں ان کے لیے وقت لگتا ہے، اس کے لیے انسان کی طہارت، پاکیزگی، تقوی، نماز کی پابندی انتہائی ضروری ہے، اور جب ان تمام پابندیوں سے انسان آسانی سے عمل پیرا ہو جائے تو تسخیر معقلات انتہائی آسان ہو جاتی ہے۔ دوستو، آج کے عمل کے اندر گوشت، سلاد اور کچی سبزیوں کا انتہائی باریکی سے پرہیز کیا جائے، اور اس کے علاوہ زبان سے نازیبہ الفاظ کی ادائیگی بھی کم سے کم ہو، یہاں تک کہ کسی کو برا بلا بھی نہ کہیں، یعنی کہ کسی سے جھگڑا وغیرہ بالکل نہ کریں۔ یہ میں چند الفاظ بتا رہا ہوں آپ کو، یہ روزانہ اول آخر 11 بار درود کے ساتھ 313 بار روزانہ رات کو ورد میں رکھیں۔ انشاءاللہ تعالی اللہ کے حکم سے 40 دن کے اندر اندر ہر صورت میں معقل تسخیر ہو جائے گا، یہاں تک کہ آپ لکی نمبر کے لیے، پرائز باؤنڈ کے لیے، یا آپ تھائی لینڈ لاٹری کے لیے عمل کریں گے تو وہ نمبرات بھی آپ کو خواب میں دکھائی دیں گے۔ یعنی کہ یہ اتنا آسان عمل ہے اور اتنا کامیاب عمل ہے کہ آپ کو آسانی سے کسی بھی صورت کامیابی مل سکتی ہے۔ الفاظ اس طریقے سے ہیں دوستو، عجب یا لوزائل بحق زا یا ظاہر و سبحانہ کا انت اللہ لا الہ الا انت ظاہر المظاہر یا ظاہر۔ میں پھر دہرا دیتا ہوں الفاظ کون سے ہیں، عجب یا لوزائل بحق زا یا ظاہر و سبحانہ کا انت اللہ لا الہ الا انت ظاہر المظہر یا ظاہر۔ دوستو، یہ الفاظ ہیں، ان کو 313 بار روزانہ ورد میں رکھنا ہے، یعنی کہ بعد نماز عشاء ورد کرنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ان الفاظ میں ٹائم 1 رکھا جائے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ دوستو، ایک بات کا اور بھی دھیان رہے کہ آپ کے لباس مسلح 1 رہے، اور کسی کو بتانا بھی نہیں ہے کہ ہم معقلات کے لیے کوئی تسخیر کا عمل کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی چند دنوں میں رزلٹ اس کا آنا شروع ہو جائے گا، یہاں تک کہ آپ کو 10ویں 11ویں دن ایٹومیٹکلی فیل ہو جائے گا کہ کوئی چیز ہمارے آس پاس پھر رہی ہے، یہاں تک کہ 40 دن کے اندر اندر یہ معقل تسخیر ہو جائے گا، اور آپ کا ہر قسم کا مقصد آسانی سے حاصل ہو جائے گا۔ یہ میرا بارہا کا آزمودہ عمل ہے، مجھے امید ہے آپ کو پسند آئے گا۔ ایک بات دوستوں میں کہہ دوں کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اور ہماری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ یہ ہمارا تبلیغ کا سلسلہ پھیل سکے۔ امید ہے آپ میری بات سمجھ گئے ہوں گے، اور دوستو، اگلی ویڈیو تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ خدا حافظ، فی امان اللہ۔